अस्सलाम वालेकुम, ये आईना और मैं हूँ मोहम्मद ताहिर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हवाले से एक मुतबादिल मनसूबा तैयार हो रहा है। भावलपुर में एनए 168 का वो हल्का जो मलिक इकबाल चुन्नर साहब के इंतकाल के बाद खाली हो गया है, वहाँ मोहसिन नकवी साहब को ज़िमनी इंतखाब में लड़ाने का एक मनसूबा है। ये दरअसल कौमी असम्बली के अंदर एक मुतबादिल वज़ीर आज़म को तैयार करने की मनसूबाबंदी है, या ये पीएमएलएन पर एक मुस्तकिल दबाव कायम रखने का मंसूबा है, या इसके पीछे पाकिस्तान के अंदर निज़ाम के एक जौहरी बदलाव के हवाले से जो एक खेल है पस पर्दा और काफ़ी अरसे से फाइलों में दबा हुआ है, क्या उसका एक खामोश आगाज़ है? ये वो सवालात हैं जो इस वक़्त सरगोशियों में बाखबर हलकों में ज़ेर गर्दिश है। दूसरी तरफ पीएमएलएन पीटीआई के साथ भी एक ताल्लुक कायम करने की कोशिश कर रही है बिलवास्ता, और पीपल्स पार्टी भी पीटीआई के से एक ताल्लुक पैदा करने की कोशिश कर रही है। पीपल्स पार्टी ऐसा क्यों कर रही है और पीएमएलएन ऐसा क्यों कर रही है, इसकी अपनी-अपनी वजूहात हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि उन्हें 28वीं तरमीम के लिए शायद पीटीआई की हिमायत दरकार हो। सबब इसका ये है कि मुस्लिम लीग नून 28वीं तरमीम के उस मंसूबे पर, जिस पर वो खुद भी अमल नहीं करना चाहती, अगर अमल करना ही पड़ गया अपनी हुकूमत बचाने के लिए या नून लीग को इस्टेब्लिशमेंट के दबाव से महफूज रखने के लिए इस खेल पर काम करना ही पड़ा, तो वो समझती है कि उन्हें पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल ना हो। चुनांचे वो ये चाहते हैं कि इस एजेंडे पर पीटीआई को कुछ रियायतों के इवज़ आमादा कर लिया जाए। ये किस सतह पर है और ये मंसूबा काम भी करेगा या नहीं, अभी इस बारे में तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये सोच मौजूद है कि अब तहरीक इंसाफ को किसी न किसी शक्ल से राब्ते में रखा जाए और सियासी मंजरनामे में जो इस वक़्त आपाधापी है, इंतशार है और रस्साकशी है, उससे बचने के लिए उसे एक तवाज़ुन साज़ क़ुव्वत के तौर पर इस्तेमाल किया जाए। ये मंसूबा सिर्फ़ सियासी जमातों का नहीं है, बल्कि एस्टेब्लिशमेंट का भी है, और वो कैसे है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी पीटीआई से जो राब्ता रखना चाहती है, उसका सबब ये है कि पीपल्स पार्टी का अंदाज़ा ये है कि पीएमएलएन पीटीआई की एक फ़ितरी हरीफ है, और पंजाब के अंदर पीएमएलएन को पीटीआई ने मुकम्मल फ़ारिग कर दिया है। फॉर्म 47 की वजह से पीएमएलएन एस्टेब्लिशमेंट की ताकत से इस वक़्त इक़्तिदार में तो है, मगर सबसे कमज़ोर पिच पर पीएमएलएन ही है। चुनांचे पीपल्स पार्टी ये समझती है कि अगर पीटीआई के साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप खामोशी से कायम कर लिया जाए, तो मुस्लिम लीग नवाज़ को इक़्तिदार से बेदखल किया जा सकता है। दूसरी तरफ एस्टेब्लिशमेंट को जो भी ज़रूरत है और जो भी उसका इन्हिसार है, वो इस वक़्त पीपल्स पार्टी पर है, जिससे एस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं। अगरचे आसिफ अली ज़रदारी से कुछ खामोश मामला तो तय हुए हैं, लेकिन जो मंसूबा एस्टेब्लिशमेंट का है, वो अपनी जगह पर मौजूद है। तो आर्ज़ी ज़रूरतों और हीला-जुइयों के लिए कायम होने वाला हालिया ताल्लुक जो पीपल्स पार्टी और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान लाहौर में कायम हुआ है, वो ज़्यादा देर तक शायद न चल पाए। लिहाज़ा पीपल्स पार्टी ये समझती है कि उनके पास एक काउंटर प्लान होना चाहिए, और इसी मंसूबे पर काम करते हुए पीपल्स पार्टी इंतहाई खामोशी से मगर कुछ सुरत के साथ पीटीआई से कुछ ताल्लुकात कायम करने की कोशिश कर रही है। इस जानिब इशारा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के वज़ीर इत्तलात शफ़ी जान ने भी दिया है, लेकिन ज़ाहिर है ये जो इशारा है वो बहुत हल्का और मध्यम है, और इसके जो असरात हैं और इसकी जो नौइयत है और इसकी जो शक्ल है, वो काफ़ी गहरी और मज़बूत है। मगर पीपल्स पार्टी इसमें कामयाब हो सकेगी या नहीं, ये भी अभी सवाल की एक घुम्मन-घेरी में छुपा हुआ मामला है। इस पूरे तनाज़ुर को अपने ज़हन में रखिए, और इस तनाज़ुर के पीछे छुपे पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी के अंदाज़ों, वसवसों, अंदेशों को भी ताज़ा रखिए, और अब 19 सितंबर की उस कॉल की जानिब चलिए, जहाँ तहरीक इंसाफ
ایک لہو گرم رکھنے کا بہانہ ڈھونڈے ہوئے ہیں اور عمران خان کے حوالے سے ایک لانگ مارچ کی تیاری کر رہے ہیں۔ اس ڈیٹ کے سے پہلے ہی پورے ملک میں ایک فضا بنا دی ہے تحریک انصاف نے، اور ایک ہڑبونگ مچی ہے سرکاری جو صفحے ہیں اس میں، مگر یہ ہڑبونگ واقعی ہے یا یہ صرف دکھاوا ہے، اور اس 29 سپٹمبر کی کال سے کے پیچھے بھی کوئی کہانی ہے کہ نہیں، اس کو بھی ذرا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سہیل آفریدی نے 29 سپٹمبر کی کال دی تھی، یہ کال 5 اگست کو دی تھی۔ اس سے ایک روز قبل سہیل آفریدی کی ایک ملاقات محسن نقوی صاحب سے ہوئی تھی۔ محسن نقوی کے ساتھ ہونے والی اسی ملاقات کو تحریک انصاف کے حلقوں میں کسی پراسرار ملاقات کے طور پر پیش کیا گیا تھا۔ اگرچہ یہ ملاقات لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے تھی، مگر کچھ اطلاعات یہ ہے کہ اس میں محسن نقوی نے اس کال کے حوالے سے بھی بات کی تھی، جو ڈیٹ پی ٹی آئی نے پہلے سے طے کر لی تھی، جس کا علم وفاقی حکومت کو بھی تھا۔ تو 29 سپٹمبر کی اس کال کے حوالے سے تحریک انصاف کے حلقوں میں ہی ایک شور بپا ہوا، ایک ہنگامہ بپا ہوا۔ دو قسم کے خیالات پیش ہوئے۔ ایک تو جو رائے تھی وہ یہ تھی کہ سہیل آفریدی کو اتنی دور اور دیر کی تاریخ نہیں دینی چاہیے تھی۔ جب 5 اگست کو وہ یہ کال 29 سپٹمبر کے لیے دے رہے تھے تو ایک کم و بیش 2 ماہ کا عرصہ ہے، جبکہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے بہت ساری افواہیں زیر گردش تھی اور ہے بھی۔ تو ایک طبقہ یہ کہہ رہا تھا کہ یہ بہت لمبی مدت کے بعد کی کال ہے، جبکہ دوسرا طبقہ یہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں تیاری کرنی چاہیے، اقدام اور تیاری کے درمیان ایک ہم آہنگی ہونی چاہیے، اور وہ فاصلہ کم سے کم کر دینا چاہیے کہ جس میں اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کوئی ایسا کھیل کھیل سکے جو اس کی ماضی میں کچھ مثالیں موجود ہیں، اور ناپسندیدہ کچھ واقعات اس پورے کھیل کے پیچھے موجود ہیں۔ تو پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے، یا پی ٹی آئی کے یہ جو موجودہ لانگ مارچ کے آرکیٹیکٹ ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بہت اچھی اس کی تیاری کرنی چاہیے۔ پھر کارکنان کی موبلائزیشن کا بھی مسئلہ ہے، جو بددل ہے تحریک انصاف کی موجودہ قیادت سے اور ان رہنماؤں سے جو عمران خان کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکی اور جو عمران خان کی بدولت ہی سیاست میں موجود ہے۔ تو تحریک انصاف کے ان کارکنوں کو بھی یہ یقین دلانا ہے کہ اس دفعہ قیادت عمران خان کے حوالے سے ایک حقیقی ٹھوس اور مضبوط منصوبے پر عمل کر رہی ہے۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق 5.5 لاکھ لوگ ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کے اس لانگ مارچ میں شرکت کے لیے اپنا نام رجسٹر کروایا ہے، اور بے پناہ ایک جوش پیدا کیا جا رہا ہے تمام صوبوں میں انتہائی خاموشی سے کارکنان کے اندر۔ یہ بلبلہ پیدا ہو سکے گا یا یہ جوش 29 سپٹمبر کو اپنا کوئی رنگ دکھا بھی سکے گا یا نہیں، یا اس سے پہلے پاکستان کی سیاست مختلف مد و جزر کی شکار ہوگی، یہ سب ابھی سوالات ہیں۔ مگر جو پس پردہ کھیل ہے وہ یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کیوں 29 سپٹمبر کے اس احتجاج کے حوالے سے موجودہ تیاریوں پر خاموش ہے۔ یہ سوال 4 اگست کی اس ملاقات سے بھی جڑا ہوا ہے جو سہیل آفریدی کے ساتھ محسن نقوی نے کی تھی۔ محسن نقوی نے جو گفتگو سہیل آفریدی کے ساتھ کی تھی 4 اگست کو، اس میں یہ کہا تھا کہ آپ جو کل کال دے رہے ہیں وہ ابھی ملتوی کر دیجئے اور کچھ انتظار کر لیجئے، کچھ معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ میں ابھی یہ تو نہیں بتانا چاہ رہا کہ محسن نقوی مسلم لیگ نون کے حوالے سے اس وقت مختلف قریبی دوستوں اور اپنے حلقوں میں کیا کہہ رہے ہیں، مگر ظاہر ہے کہ پی ایم ایل این کے خلاف محسن نقوی جو بھی گفتگو کر رہے ہیں وہ گفتگو دراصل ایک مخصوص حلقے کی جانب سے ہونے والی گفتگو محسوس کی جاتی ہے، یا کم از کم لوگ اس کے بارے میں ایک مفروضہ قائم کرتے ہیں۔ تو محسن نقوی مسلم لیگ نون کی حکومت کو ایک ناکام حکومت سمجھتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے پلے کچھ بھی باقی نہیں بچا ہوا اور ان کی کوئی عوامی حمایت نہیں ہے، اور وہ مسلسل ناکامی کا منہ اگر دیکھ رہے ہیں تو وہ پی ایم ایل این کی وجہ سے دیکھ
دیکھ رہے ہیں۔ لہٰذا اس پورے محسن نقوی کے پھیلائے ہوئے اس پورے ماحول میں جو گفتگو وہ سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ کر رہے تھے وہ یہ کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے لیے ایک گنجائش پیدا ہو سکتی ہے۔ دراصل پی ٹی آئی کے لیے جو گنجائش ہے وہ 28ویں ترمیم کے اس مسودے کے لیے ہے کہ جس میں کچھ رعایتوں کے عوض وہ پی ٹی آئی کی حمایت حاصل کرنا چاہتے ہیں، مگر ابھی یہ ایک سست رفتار منصوبہ ہے، بہت دھیمے شروع میں ہے، اور اس کا ایک واضح شعور جو اس وقت پی ٹی آئی کی قیادت ہے اس میں نظر نہیں آ رہا، مگر یہ کھیل جاری ہے خاموشی سے۔ تو سہیل آفریدی نے جواباً جو کہا وہ بالکل مناسب اور معقول بات تھی۔ انہوں نے کہا کہ آپ عمران خان تک رسائی دے دیجئے، کم از کم ان کے خاندان کی رسائی دے دیجئے، یعنی ان کی بہنوں کو ملنے دیجئے، علیمہ خانم صاحبہ کو ملنے دیجئے، اور جو عمران خان کی صحت ہے اس کے حوالے سے ہمیں ایک تسلی دے دیجئے، ہمیں ایک تسلی کر لینے دیجئے، تو ہم اس احتجاج کو ملتوی کر دیں گے۔ ظاہر ہے محسن نقوی نے اس پر کوئی یقین دہانی نہیں کرائی۔ یہ کوئی بڑے مطالبات نہیں ہیں، یہ وہ حق ہے کسی قیدی کا جو قانون انہیں دیتا ہے، اور یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ بھی نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے پاکستان کی سیاست میں کوئی اودھم مچ جائے اور کوئی ہڑبونگ مچ جائے اور کچھ اتھل پتھل ہو جائے۔ لیکن کیوں اتنی بھی رعایت پی ٹی آئی کو نہیں دی جا رہی، اور محسن نقوی نے اس پر کوئی یقین دہانی نہ صرف یہ کہ نہیں کرائی بلکہ واپس پلٹ کر بھی کوئی جواب نہیں دیا؟ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ 29 سپٹمبر کے لیے پی ٹی آئی جو تیاری کر رہی ہے اور جو اعلان کر رکھا ہے 2 مہینے کا، ان 2 مہینوں میں اسٹیبلشمنٹ پی ٹی آئی کے اس احتجاج کو استعمال کرنا چاہ رہی ہے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی پر ایک دباؤ کے لیے، اور ایک مستقل دباؤ میں رکھ کر پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این سے وہ کچھ حاصل کرنا چاہ رہی ہے جس کے بارے میں ابھی واضح طور پر کچھ چیزیں تو موجود نہیں ہیں، لیکن یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ وہ 28ویں ترمیم کی حمایت کے لیے پہلا دباؤ ہے۔ ظاہر ہے پیپلز پارٹی کو یہ باور کرایا جائے گا کہ پی ٹی آئی اگر یہ احتجاج کامیاب کرا لیتی ہے تو یہ لوگ کہیں پر بھی موجود نہیں ہوں گے، کسی صفحے پر کسی کے ساتھ کسی اتحاد اور مفاہمت میں یہ لوگ نظر نہیں آئیں گے، اور ان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے جن کو بوتل میں رکھنے کے لیے، اور یہ جن جو بوتل میں رکھنا ہے اس میں جو بوتل ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے، اسٹیبلشمنٹ ہی اس بوتل کا ڈھکن بند کر سکتی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی کے جن کو بوتل میں بند رکھنے کے لیے انہیں اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہے، اور اگر اسٹیبلشمنٹ یہ کام کرے گی تو پھر پی ایم ایل این کو اور پیپلز پارٹی کو وہ کام کرنے پڑیں گے جو وہ چاہتی ہے۔ یہاں ایک بڑا مسئلہ تھیوری کا ہے۔ ہم اس پورے منظرنامے کو اگر تھیرائز کریں تو بنیادی مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے طاقت اور سیاست کے درمیان ایک خاموش رسہ کشی کا۔ طاقت کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ارتکاز چاہتی ہے، اور سیاست کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ طاقت میں شراکت دار بننا چاہتی ہے۔ پاکستان کے اندر باقی ملکوں میں جو سیاست ہے وہ طاقت کا واحد منبع، واحد مرکز، واحد سرچشمہ ہے، جس میں جو طاقت کے مظاہر ہیں وہ سیاست کے خدمتگار ہیں۔ پاکستان میں طاقت ارتکاز کی طرف گامزن ہے، اور پچھلے 70 برسوں میں طاقت نے ایک ارتکاز پیدا کیا ہے اپنے گرد۔ پہلے وہ شراکت دار تھی، اب وہ اپنے شراکت دار رکھتی ہے، اور اس شراکت دار کو بھی وہ اب شراکت دار دیکھنا نہیں چاہتی۔ موجودہ فارم 47 کے بندوبست کے بعد یہ نظام جو کبھی ہائبرڈ کہلاتا تھا اب ہائبرڈ بھی نہیں رہا۔ اس پورے نظام کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں طاقت سیاست کو شراکت دار رکھنے کے بجائے اسے اپنا خدمتگار دیکھنا چاہتی ہے، جبکہ سیاست کے جو حکومتی 2 چہرے ہیں جو انتہائی مکروہ ہے اور جو مفاہمت کے باعث پاکستان کے پورے قومی مفادات کے منظرنامے کے سوداکار اس وقت لگتے ہیں، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این، وہ اب ایک کھیل کھیلتے ہوئے یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ وہ اب اس خدمت گاری کے بجائے شراکت داری کے لیے کوشاں ہے۔ پی ایم ایل این نے بھی ایک خاموش کھیل کھیل رکھا ہے، اس کا اندازہ اسٹیبلشمنٹ کو ہے، اور اسی طرح پیپلز پارٹی نے بھی ایک خاموش کھیل شروع کر دیا ہے جس کا اندازہ اسٹیبلشمنٹ کو
पहले ही हो चुका है। यूं ये चूहे बिल्ली का खेल है और ये खेल बहुत ही खामोशी से जारी है और इसमें पीटीआई जो कुछ कर रही है उस पूरे खेल को इस्तेमाल करने की कोशिश कर रही है इस्टेब्लिशमेंट भी, और पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी उसमें अपने लिए राहत के सामान पैदा करने की कोशिश कर रही है। अब यहाँ आखिरी नुक्ता तहरीक इंसाफ के लिए है। तहरीक इंसाफ को अच्छी तरह सोचना चाहिए कि जब भी अवामी बेदारी का कोई मामला तहरीक इंसाफ के अंदर पैदा होता है तो निज़ाम की सारी कुव्वतें उसके खिलाफ लग जाती है। ऐसा क्यों है? आप देखिए कि तहरीक इंसाफ ने जब 5 अगस्त को 29 सितंबर के इस एहतजाज का ऐलान किया तो तहरीक इंसाफ के अंदर 2 ग्रुप 2 मुख्तलिफ आरा के साथ सामने आए। ये काफ़ी न था कि अकबर एस बाबर ऐसे लोग भी खड़े हो गए जिन्होंने ये कहा कि इमरान खान उन्हें पैगाम दे रहे हैं। अकबर एस बाबर दुनिया में वो आखिरी आदमी होंगे जिनसे इमरान खान राब्ता करना चाहेंगे और शायद वो आखिरी आदमी भी वो ना हो। तो अकबर एस बाबर ऐसे लोग इस तरह बरवकार आने लगे। फिर जो है वो आप देखिए कि तहरीक इंसाफ के कुछ हामी और जो मखसूस हलकों के घग्गू घोड़े और जो है वो माटी के पुतले होते हैं वो हरकत में आ गए। कांच की सारी गुड़ियाहें हरकत में आ गई जो तहरीक इंसाफ के अंदर कोई और खेल खेलती हैं। ये सारे लोग जो ये काम करने के लिए मुतहरिक हुए ये दरअसल उस अवामी बेदारी के ऐलान की वजह से था। अवामी बेदारी जबर के निज़ाम के खिलाफ खौफ का सबसे बड़ा वो हथियार है जो आम लोग रखते हैं। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल आप इंडिया से लीजिए जहाँ जंतर मंतर पर तलबा ने एक एहतजाज किया। बज़ाहिर ये एहतजाज एक पर्चे के अफ़शा होने पर था मगर इसके जो असरात हैं वो इंडिया के पूरे समाज पर पड़े। आज पूरी दुनिया में इस तहरीक का मुताला हो रहा है और गौर हो रहा है कि वो काम जो कांग्रेस जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान की उम्र से ज़्यादा बड़ी उम्र रखती है सियासी जमात के तौर पर और जो वसी तजुर्बा रखती है सियासत का अंग्रेज़ों से मुकाबले का अपने ही मुल्क के अंदर मुख्तलिफ कुव्वतों से सफारही का वो कांग्रेस बीजेपी को झुकाने में नाकाम रही। किसी एक वज़ीर का भी पिछले 2 दहाइयों पर फैले बीजेपी के सूबाई और कौमी हुकूमतों के मंजरनामों में कहीं इस्तीफ़ा नहीं ले सकी। आखिर क्यों कांग्रेस अपने एहतजाज के बावजूद बीजेपी पर कोई असर नहीं डाल सकी और जंतर मंतर पर बैठे हुए तलबा ने बीजेपी को घुटनों के बल गिराया, उनके एक वज़ीर से इस्तीफ़ा लिया और उनका वो दावा, वो कर्र-फ़र, वो शान-ओ-शौकत जो वो ये रखते थे कि बीजेपी को कोई झुका नहीं सकता, उनके वुज़रा से कोई इस्तीफ़ा नहीं लिया जा सकता, वो चंद तलबा ने अपने नारों और अपने अज़्म से करके दिखाया। ऐसा क्यों हुआ? सबब इसका ये है कि अवामी बेदारी अगर हकीकी हो तो जबर का जो भी निज़ाम होता है वो घुटने टेकने पर मजबूर हो जाता है। चुनांचे जबर के किसी भी निज़ाम को जो असल ख़तरा होता है, जो असल खौफ होता है वो अवामी बेदारी से होता है। अवामी बेदारी एक मुसलसल अमल है। जंतर मंतर पर बैठे हुए तलबा ने बीजेपी के एक वज़ीर से इस्तीफ़ा लिया, उसके बाद वो अपने घरों को चले गए। अब वो दोबारा बेदार हुए हैं और एक नई तहरीक बर्पा करने पर आमादा है। अगले 2-3 दिनों में आप इंडिया के मंजरनामे पर जंतर मंतर की तरह कई मंजरनामे देखेंगे, कई ऐसे जंतर मंतर देखेंगे जहां वो एहतजाज कर रहे होंगे। अवामी बेदारी सबसे अहम तरीन हथियार है अवाम का और जबर के खिलाफ सबसे बड़ा हथियार है। तो जबर का जो निज़ाम है वो इसी से खौफ खाता है। पीटीआई के पास ये वाहिद हथियार है। आज के लिए यही कुछ। मोहम्मद ताहिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।